بچوں کو محمد کی غلامی کا بتانا آقا کی محبت ان گھٹی میں پلانا تم آل و صحابہ کے فضائل بھی سنا کر تم آل و صحابہ کے فضائل بھی سنا کر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گائز جیسے کہ ہم نے دیکھا رفیع الاول آ چکا ہے تو ہم لوگ اپنی نانی کے گھر رفیع الاول بنا میں نے اپنے کزن کے ساتھ ایک نماز پڑھی ہے وہ بھی رفیع الاول کی نماز ادا ابھی ہم لوگ میں آج مما ربیع الاول میں مما بابا کے بڑھ ڈے آ چکا ہوں میں نہیں میں مما بابا کے اور ہم لوگوں نے اپنے کزنس کے ساتھ نماز ادا کر لی ہے اب ہم لوگ جو شیف کا احترام کریں گے اس کے بعد ہم لوگ نعت پڑھیں گے پھر اس کے بعد ہم لوگ جل سکتے ہیں ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے کیجیے اور چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن دبانا نہ بھولے گا اور کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ رب الاول کی ویڈیو پسند آئی ہے پھر نہیں تو چلو یہ اسٹارٹ کرتے ہیں يا ملك الملوك والملوك
ترجمة.